یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ نظام اسلامی کے ساتھ بیویجے خود مقام عظمائے ولایت حضرت آیت اللہ خامنئی کے ساتھ کتنی ارادت ہے لداخ کے لوگوں کی، یہ اس بات کا بہترین ثبوت تھا۔ اور میں شخصاً طور پر کرگل سے آیا ہوں، یہاں پر اسلامیہ سکول کی نمائندگی میں جناب حجت الاسلام والمسلمین شیخ ناظر المہدی المحمدی کی طرف سے کہ ہم اپنے اسلامیہ سکول کی طرف سے بھی خیر مقدم اور خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہم اپنا سلام جناب حجت الاسلام والمسلمین آگے مہدوی پور کو پہنچاتے ہیں، اور صدر انجمن جمعیت العلماء کی طرف سے بھی سلام کہا گیا ہے، اور ہم انہیں خوش آمدید کہتے ہیں۔